السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی کیئر فاؤنڈیشن ہرپنہلی یونٹ کی جانب سے الحمدللہ ہم لوگ ہر مہینہ ریشن ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں یتیموں کے لیے, بیواؤں کے لیے, مسکینوں کے لیے, جن کا کوئی سہارا نہ ہو, ایسے لوگوں پر ہم فوکس کر رہے ہیں. اسی طریقے سے ہم لوگ میڈیکل ایڈ, جن کے پاس پیسہ نہیں ہے علاج کروانے کے لیے اور میڈیسن لینے کے لیے بھی پیسہ نہیں ہے, ایسے لوگوں پر ہم لوگ کام کر رہے ہیں. ایسے اور کئی کیسز ہیں, ہم ان تک پہنچنا چاہتے ہیں. آپ ضرور بہ ضرور ہمارے نیچے لکھے ہوئے گوگل پے ٹائم پہ آپ اپنا تعاون کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.